अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ बड़ी इन्फॉर्मेशन के साथ। छोटे प्लैनेट्स तेज़ी से असर करते हैं। शॉर्ट के प्लैनेट्स होते हैं, तेज़ी से आते हैं, तेज़ी से असर दिखाते हैं, ज़िंदगी में खुशियाँ भरते हैं, अपने जौहर दिखाते हैं और तेज़ी से निकल भी जाते हैं। ये बातें इसलिए कर रहा हूँ कि दो मेजर चेंजेस फ्रॉम द शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स इसी हफ्ते एक्सपेक्टेड है। ये हफ्ता 2 फरवरी से शुरू होकर 8 फरवरी तक जाएगा। इस हफ्ते भी चेंजेस हैं और इससे अगले हफ्ते भी मेजर चेंजेस हैं। पहले इस हफ्ते पर तफसील बयान करता हूँ। पहली तब्दीली आपको 4 फरवरी को ही महसूस होगी। मरकरी नाम का प्लैनेट विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर योर कम्युनिकेशन, रिस्पॉन्सिबल फॉर योर माइंड एबिलिटीज़, माइंड परफॉर्मेंसेस, थिंकिंग परफॉर्मेंसेस, प्लानिंग, डॉक्यूमेंटेशन, इन सब का फ्यूल जनरेट करने वाला प्लैनेट आपके उम्दा तरीन घर 5वें हाउस में इंटर हो जाएगा और साल का सबसे अच्छा फ्यूल जनरेट करेगा। इसका फ़ायदा स्कॉर्पियो स्टूडेंट्स को बहुत होगा। अपने इम्तिहानात की तालीमी कारकर्दगी में नई जिद्दत, नई ताकत, नई स्टेबिलिटी, नई मकासद और नई फ्यूलिंग फील करेंगे। स्टूडेंट्स मरकरी की मोस्टली पोजीशन से फ़ायदा ही उठाते हैं क्योंकि स्टूडेंट्स को और कोई एजेंडा नहीं होता। उन्हें अपना दिमाग इस्तेमाल करना है, दिमाग को ट्यून करना है, उसको फ्यूल अप करना है, नॉलेज बढ़ानी है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेमोरीज़ पुट करनी है, एक्सपीरियंसेस अपने माइंड को देने हैं। इसलिए मरकरी जब भी अच्छी पोजीशन पर आता है सबसे ज़्यादा फ़ायदा स्टूडेंट्स को ही होता है। लेकिन दूसरी तरफ का जो एडवांटेज है स्कॉर्पियोस, वो ऐसे स्कॉर्पियोस को होगा जिनका ताल्लुक डील से है, फूड बिजनेस से है, जिनका ताल्लुक कम्युनिकेशन के बिजनेस से है, जिनका ताल्लुक प्लानिंग से है, राइटिंग से है, या इस तरह की चीज़ें जो माइंड पर डिपेंड करती हैं। शायरी, क्रिएटिव राइटिंग, फैशन डिज़ाइनिंग एंड इस तरह की चीज़ें। फिर टीचिंग, डॉक्टर्स, वकील, ये भी क्योंकि माइंड को ज़्यादा यूज़ करते हैं अपने सोर्स ऑफ इनकम के लिए, तो ये भी प्रोडक्टिव रहेंगे आप इस सेक्टर में भी। एंड डील्स बनने का रेशो बुलंद होगा। मरकरी 5th हाउस में, द हाउस ऑफ सन, हाउस ऑफ रोमांस, द हाउस ऑफ डील्स, एजुकेशन, ट्रैवलिंग, चिल्ड्रंस, इमेज, इन सब सेक्टर में मरकरी का इम्पैक्ट पॉजिटिव ही आएगा और आप इसे खूब एंजॉय करेंगे। जो दूसरी चेंज इस हफ्ते है उसको भी आप भरपूर एंजॉय करने वाले हैं क्योंकि वीनस आपके 6th हाउस में इंटर होगा। ये जो पिछला हाउस था 5वें घर में जब वीनस था, तो वहाँ पर वो काफ़ी प्रोडक्टिव था। लव लाइफ में इस्तेहकाम पैदा कर रहा था, लाइफ पार्टनरशिप में, पीस ऑफ माइंड में, प्लेजर लेवल्स में, रोमानवी ज़िंदगी का इस्तेहकाम, अचीवमेंट्स, फ्रैंकनेस, ये सब पैदा कर रहा था। लेकिन 6ठे घर में वो इतना ताकतवर नहीं है जितना 5वें में है। लेकिन मज़े की बात यह है कि जो कुछ 5वें घर में बीज बोए जाते हैं, इब्तदा की जाती है, कमिटमेंट्स की जाती है, वो मैच्योर जाके 6ठे घर में होती है और उसको रिवॉर्ड 7th हाउस में मिलता है। 7th हाउस में जाके लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस हो जाते हैं, ज़िंदगी का साथी। मतलब 5वें घर के बीज 6ठे घर में मैच्योर और 7वें घर में अचीवमेंट्स की तरफ जाते हैं। सो ये उसका एक नेक्स्ट स्टेप है एज़ कम्पेयर टू 5th हाउस। ये थोड़ा वीक होगा लेकिन बहरहाल ये पॉजिटिविटी एंड प्रोडक्टिविटी की तरफ ही जा रहा है। इन दो तब्दीलियों का असर आप अपने जहन पर, आप अपने जज्बात पर, आप अपने रिश्तों पर, आप अपने कारोबार पर, आप अपनी तालीमी सरगर्मियों पर, आप अपनी ट्रैवलिंग एक्टिविटीज़ पर, आप अपनी औलाद के साथ ताल्लुकात पर देखेंगे। इतनी कामयाबियों से ये 7 दिन गुजरेंगे। उम्मीद है कि इन 7 दिनों को इस इंफॉर्मेशन के इवज़ आप अच्छे अंदाज से फैसल करेंगे, सही सिमत में डिसीजंस लेंगे, मुनाफा बख्श इज़्ज़त अफजाई के साथ डिसीजंस लेंगे, अपने आप को ट्यून करके आगे बढ़ाएंगे, वक्त को समझ कर चलेंगे। और एक क्लू जाते जाते मैं छोड़ के जा रहा हूँ, इन्फॉर्मेशन दे दी, रेमेडी अभी दूंगा।
دوسری جو کلو میں دینا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ اگلے ہفتے 3 میجر چینجز ہیں. وہ ہفتہ جو 9 فروری سے سون چلے گا 7-8 دن، اس میں فل مون ہوگا. دیٹ از اے ایونٹ. سولر ایونٹ میں سولر سسٹم میں فل مون ایک بڑا ایونٹ ہوا کرتا ہے. اینڈ دوسرا ایونٹ جو ہوگا وہ مارس کا ہاؤس بدلنا ہے، اینڈ مرکری ریٹروگریڈ بھی ہوگا. یہ سب پلانٹس آپ کی ذات پر کیا اثر ڈالیں گے یہ اگلے ہفتے بیان کروں گا. جو لوگ وینس کی پوزیشن سے ایڈوانٹیجز لے رہے ہوں، مرکری کی پوزیشن سے ایڈوانٹیجز لے رہے ہوں، اپنی صلاحیتوں کو کیش کر رہے ہوں، اپنی زندگی میں نکھار لا رہے ہوں، منزلیں بنا رہے ہوں، عزت بنا رہے ہوں، اچیومنٹس کر رہے ہیں، انہیں ایسے ہی چلتے رہنا چاہیے. دیر از نو نیڈ فار اینی ٹائپ آف ٹریٹمنٹ. بٹ اگر کوئی ایسا اسکارپیو ہے جو بیچارہ ابھی کوششیں کر کر کے تھک گیا ہے، اس کی شکایت کا لیول بڑھ رہا ہے، تو اسے ضرور اپنے تھوڑی آرٹیفیشل فیولنگ کی طرف جانا چاہیے. اینڈ آئی ہیو 17 ایئر ایکسپیرینس کہ اگر اسکارپیو نیچر ہو اور اوپل کی ریڈیشن، اوپل از اے فرینڈلی اسٹون فار دا اسکارپیو نیچر، اگر وہ مکس کر دی جائے، اچھا اوپل پہنا ہے. اگر اوپل ارینج کرنے میں مشکل ہو رہی ہے، بہت سارے لوگ ایسے کمنٹس میں اظہار کرتے ہیں کہ انہیں اوپل مل نہیں رہا، تو وہ روبی بھی پہن سکتے ہیں. یاقوت از دا نیکسٹ پاورفل فرینڈلی اسٹون جو اسکارپیو نیچر کو کیٹلسٹ کے طور پر سپورٹ کرے گا، عمل انگیز کے طور پر ان نیچر کو ڈیولپ کرے گا. 8 ہی کیرٹ پہننے، چاہے اوپل پہنے چاہے روبی پہنے. آسٹریلین اوپل مشہور ہے، ساؤتھ افریقن روبی مشہور ہے، برما سے جو روبیز آتے ہیں وہ بھی بہت اچھے ہیں. اگر میسر آ جائیں تو اچھی بات ہے، نہ میسر آئیں تو آپ آسٹرو جیمز نیچے نمبر چل رہے ہوتے ہیں ان پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. وہاں پہ بھی نیچرل سٹونز آپ کو ڈور سٹیپ پر پہنچانے کے اہتمام موجود ہے. آخری خبر، سچویشن آف پلانٹس جتنی تیزی سے چینجز لا رہی ہیں اس ہفتے بھی اگلے ہفتے بھی، اس کو سمجھیے. آپ کو اشد ضرورت ہے بڑی بڑی کامیابیوں کی، اچانک اینڈ توقعات سے بڑھ کر، تاکہ آپ اپنے 2020 کا آغاز اچھا کر سکیں. بیس اگر اچھا بنے گا تو آگے ہمت افزائی بہت ہوگی، آپ کی کریٹیو ابیلٹیز لوگوں کے بہت کام آئے گی. میرے بہت سارے دوست میڈیا میں زیادہ تر اسکارپیو ہی ہیں، ان کا کریٹیو ایلیمنٹ، کریٹیو نیچر سب پلانٹس پر حاوی ہے، سب سٹارز نیچر پر حاوی ہے، بہت زیادہ کریٹیو. اس ہفتے اتنی انفارمیشن تھی، میں نے معلومات بھی دی، ریمیڈیز بھی دی، احتیاطی تدابیر بھی بتائیں. امید کرتا ہوں میری یہ کوششوں کو آپ سراہیں گے اور اس کا اظہار کمنٹس میں کر دیا کریں، اس سے ذرا حوصلہ افزائی ہو. اور اس چیز کا بھی اظہار کمنٹ میں کیا کریں کہ جب آپ نے سورہ شمس پڑھی یا سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کی تلاوت کی، یا آپ نے اوپل پہنا یا روبی پہنا، تو اس سے آپ کی ذات پر کیا چینجز آئے. اگر پازیٹیو چینج ہوں گے تو جب لوگ کمنٹس پڑھیں گے آپ کے کمنٹس، تو وہ جو ہاف ہارٹڈ لوگ ہوں گے جو ابھی اسپرچویلٹی کی طرف کم آتے ہیں یا ریمیڈیز، وہ اس طرف سوچنا شروع کریں گے. اینڈ اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا. اگر انہوں نے ایک دفعہ بھی تلاوت کی اور آپ کے کہنے پر کی، آپ کے ایکسپیرینس کو جج کر کے انہوں نے پڑھا، تو اس کا ایڈوانٹیج نو ڈاؤٹ آپ کو بھی ملے گا. اب آخری ریکویسٹ جاتے جاتے، اگر یہ کوششیں آپ کی زندگی میں معلومات میں اضافہ کرتی ہوں، آپ کو سولر سسٹم اینڈ سولر ایونٹس کو سمجھنے میں، یا آپ کی زندگی میں کچھ نکھار پیدا ہو رہا ہو، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. میں کئی دفعہ اسکارپیوز یہ ایڈمٹ کر چکا ہوں، آن ایئر بولتا ہوں، سب سے قیمتی سرمایہ ہے میری زندگی کا آپ کی دعائیں. دعائیں ضرور کرتے رہیے گا. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. اگلے ہفتے تفصیلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. ویڈیو مس مت کریے گا، اس میں 3 میجر ایونٹس ہیں جو آپ کو بہت کلوز، بہت ریڈیبل، بہت ویزیبل چینجز کی طرف لے کر جائیں گے. ان چینجز کو اگر سمجھ کر چلیں گے تو ترقی کو جلد حاصل کر جائیں. اس میں کچھ لاس فیکٹرز بھی ہیں، تفصیل تو اگلے ہی ہفتے بیان کروں گا. ان لاس فیکٹرز کو ریکور کرنے کی ریمیڈی بہت اچھی آپ کے حوالے کروں گا. مرکری اور وینس کی اس پوزیشن پہ میں پوزیشن بیان کرتے کرتے اور اس کی افادیت اور اس کی امپیکٹس بیان کرتے کرتے میں یہ بات بھول گیا کہ مارس آپ کا رولنگ پلانٹ سیکنڈ ہاؤس میں، دا پاورفل موسٹ ایریا فار منی میکنگ، فار کیریئر اچیومنٹس،
فار جاب کا حصول، نیو بزنس ایکٹیویٹیز، ملٹی ٹاسکنگ، وہ بھی بہت اچھی فارم میں، وہ میں مس کر رہا تھا، سو اس کو بھی ضرور کنسیڈر کریے گا۔ کوئی اور بھی خبر اگر ہو تو پچھلی ویڈیو دیکھ لیجیے گا، وہ والی پوزیشن آف پلانٹس استحکام میں ہے، صرف چینج جو آئی ہے وہ مرکری اور وینس میں آئی ہے۔ میں امید کرتا ہوں یہ سب انفارمیشن کو اکٹھا کر کے آپ وقت کو اچھے انداز سے سمجھیں گے، اپنے اگلے 7 دنوں کے فیصلے بہت مثبت انداز سے لیں گے، منافع بخش انداز سے لیں گے، خود کے لیے بھی اچیومنٹس کریں گے اور اپنے ڈپینڈنٹس کو بھی سپورٹ کریں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد